جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका सबका बहुत बहुत शुक्रिया, आज आप ये तशरीफ़ लाए। आज हमने सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी साहब की सालगिरह की तकरीब ईदी सेंटर में मासूम बच्चों के साथ मनाई है। और ये सच्ची बात यह है कि बहुत सी तकारीब आज हो रही हैं शहर में, मुल्क भर में, लेकिन मुझे शायद ये तकरीब सबसे अच्छी लगी है, इसलिए कि हम अपने बच्चों की, अपने लीडर्स की सालगिरह की तकारीब मुनक्किद करते रहते हैं, लेकिन जो बच्चे यहाँ रहते हैं, जिनकी सारी परवरिश जो है अब्दुल सत्तार ईदी साहब, बिल्किस ईदी साहिबा और उसके बाद हमारे भाई फैसल ईदी साहब कर रहे हैं, और ये एक बहुत बड़ा काम है जो ये बहुत शायद कई दहाइयों से ईदी सेंटर में हो रहा है। ये मासूम बच्चे जिनके साथ हमने आज आसिफ अली जरदारी साहब की सालगिरह का केक काटा है, और उन्हीं बच्चों ने केक काटा है, हम तो इसमें शरीक हुए हैं। मैं समझता हूँ कि हमें इन्हीं बच्चों की दुआओं की ज़रूरत है, इस मुल्क की तरक्की के लिए, हमारी अपनी बेहतरी के लिए, इस मुल्क के हालात की बेहतरी के लिए। अल्लाह ताला सबकी दुआएं सुनता है, लेकिन मैं समझता हूँ कि जितनी तासीर, जितना असर इन बच्चों और बच्चियों की दुआओं में होगा, शायद हमारी और आपकी दुआओं में नहीं होगा। और आज यहाँ हमने अपनी पार्टी की जानिब से ना सिर्फ ये कि आसिफ अली जरदारी साहब की सालगिरह का केक काटा, बल्कि इन बच्चों के लिए छोटे छोटे तोहफ़े भी हम लेकर आए जो हमने उनकी खिदमत में पेश किए हैं। और मुझे उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ताला हमारी कोशिश होगी कि हम आइंदा भी ईदी सेंटर में और दीगर जो मराकज़ हैं जहाँ पर इस तरह के बच्चे मौजूद हैं, जिनको ज़रूरत है कि उनके साथ खुशियाँ सेलिब्रेट की जाएँ, उनको हम अपनी खुशियों में शामिल करें, ताकि उन्हें जो दुनिया में कहीं कोई कमी महसूस होती है, उनको वो कमी हम महसूस ना होने दें। मैं बहुत शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ फैसल ईदी साहब का कि उन्होंने हमें ये मौका फराहम किया, और यहाँ जितने भी इंतज़ामात हुए हैं उस पर मैं उनका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। देखें, मैं ये बात बार बार कहूँगा कि फैसल ईदी साहब ने कभी भी इस किस्म की कोई डिमांड, कोई मुतालबा जो है वो नहीं रखा, और ये एक तरह से शायद ये अच्छापन ही इनका है कि जिस तरह ईदी साहब ने अपनी मेहनत से, अपने बलबूते पर मेहनत करके, काबिशें करके एक छोटा सा पौधा लगाया था, इस वक्त वो तनावर दरख्त बन चुका है, और पूरे मुल्क में बल्कि दुनिया में भी कई मकामात पर ईदी मरकज़ जो ईदी सेंटर जो है वो मज़लूमीन की मदद करता है। और इन्होंने कभी हुकूमत से इस किस्म की कभी इमदाद तलब नहीं की है, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि हुकूमतों की भी जिम्मेदारी बनती है, हमारा फ़र्ज़ बनता है कि अगर हम किसी भी तरह से कोई की मदद कर सकें तो हमें खुशी होगी। हम वैसे भी बहुत सारे इदारों की हेल्प करते हैं, लेकिन अगर फैसल साहब कभी कोई ऐसी बात करेंगे जो हमारे इख्तियार में हो, हम इनके काम आ सकें, तो मैं समझता हूँ कि ये फैसल ईदी साहब पर हमारी कोई मेहरबानी या कोई उज़्व नहीं होगा। हम शायद उन लोगों के लिए कुछ कर पाएंगे जिनकी मदद जो है वो फैसल ईदी साहब कर रहे हैं या मरहूम ईदी साहब करते रहे हैं। तो कोई भी काम जो सिंध हुकूमत के ज़िम्मे हो, पीपल्स पार्टी के ज़िम्मे हो, ज़ाती तौर पर हमारे कोई छोटा से काम हमारे बस में हो, हमें उनकी मदद करके उसमें खुशी होगी। मैं तो खैर तवक्कुल कर रहा था कि कोई याद सवाल आप आज के इवेंट के हवाले से करेंगे, लेकिन पहले मैं खुद ही से बात करता हूँ, फिर आपके सवाल पर आ जाता हूँ। देखिए, जिस तरह वकार मेहदी साहब ने बताया कि आसिफ अली जरदारी साहब सालगिरह के मौके पर जो उनकी खिदमात हैं पाकिस्तान के लिए या मजमूई तौर पर मुल्क की सियासत के लिए, वो बहुत ही गिरां कदर है। मैं हमेशा एक बात कहता हूँ कि जब शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की शहादत हुई 2007 में, तो मुझ समेत बहुत सारे पार्टी के ऐसे कारकुन थे, लीडर्स थे, जो ये समझ रहे थे कि शायद अब पीपल्स पार्टी का चलना और इस तरह जुड़े रहना मुश्किल हो जाएगा। और हमें किसी को भी इतनी तवक्को नहीं थी कि आसिफ अली जरदारी साहब आएंगे, उनको एक
عارضی طور پہ ذمہ داری محترمہ نے سونپی تھی، اور وہ اس پیپلز پارٹی کو نہ صرف یہ کہ یونائٹ رکھیں گے، بلکہ جس انداز میں، جس مدبرانہ انداز میں انہوں نے سیاست کی، انہوں نے پیپلز پارٹی کا ایک بہت اہم کردار ملک کی سیاست میں مزید اس کو اجاگر کیا، اور تمام صوبوں میں کسی نہ کسی طرح سے ہمارا رول رہا حکومتوں میں، اور جو بنیادی تبدیلیاں اس وقت سیاسی ڈھانچے کو یا ملک کو درکار تھیں، وہ آصف علی زرداری صاحب کی سیاسی دانش کی بنا پر ممکن ہو پائے۔ آج اگر آپ بیٹھ کے سوچیں کہ کیا یہ 18ویں ترمیم ہونا ممکن ہوتی اگر آصف علی زرداری صاحب اس وقت صدر پاکستان نہ ہوتے، تو میرا خیال ہے کہ شاید یہ ممکن نہ ہوتی۔ یہ بات ذہن میں رکھیں کہ پیپلز پارٹی کے پاس اس وقت اسمبلی میں سمپل میجورٹی بھی نہیں تھی، ہم لارجسٹ پارٹی ضرور تھے، ہمارے پاس سادہ اکثریت بھی نہیں تھی۔ ایک ایسی جماعت جس کے پاس سادہ اکثریت نہ ہو، وہ ملک کے آئین میں اتنی بڑی تبدیلیاں اتفاق رائے سے کرانے میں کامیاب ہو جائے، یہ ایک بہت بڑا کارنامہ ہوتا ہے، اور آصف علی زرداری صاحب نے یہ کارنامہ سر انجام دیا، جس کی بنا پر شاید لوگوں کو اندازہ نہیں ہوتا ہوگا کہ 18ویں ترمیم کیا چیز ہے، لیکن 18ویں ترمیم سے پہلے اور 18ویں ترمیم کے بعد صوبوں کے درمیان جو تعلقات ہیں، اگر اس کا جائزہ لیں گے تو آپ کو فرق محسوس ہوگا کہ جتنی چھوٹے صوبوں کے اندر بدگمانی ہوتی تھی بڑے صوبے کے لیے، یا جو غلط فہمیاں یا ناچاکیاں یا دوریاں تھیں، وہ سب کی سب 18ویں ترمیم کے نتیجے میں ختم ہوئیں، اور 1973 کے کانسٹیٹیوشن میں صوبوں سے جو وعدے کیے گئے تھے کہ 1983 میں 10 سال گزرنے کے بعد یہ اختیارات صوبوں کو تفویض ہو جائیں گے، جو ضیاء کے معاشرہ کی بنا پر نہیں ہو سکے، پھر مختلف حکومتیں آتی رہیں وہ نہیں ہو سکے۔ آصف علی زرداری صاحب نے 1973 کا جو اصل چہرہ تھا، جو اصل اس کی صورت تھی، اس کو بحال کیا اور صوبوں کو بھی اختیارات دیے۔ نیشنل فائننس کمیشن جو آصف علی زرداری صاحب جب صدر پاکستان تھے اس وقت ہوا، اور اس سے لے کے آج تک دوبارہ وہ نہیں ہو سکا، جو ڈیو ہے کئی برسوں سے۔ نیا NFC ہونا چاہیے لیکن نہیں ہو پا رہا۔ اس سے پہلے جنرل مشرف جب حکمراں تھے، صوبوں میں اس کی مرضی کی حکومتیں تھیں، ان سب نے جنرل مشرف کو اختیار دیا کہ آپ NFC کر لیں، لیکن وہ بھی نہیں کر سکے۔ لیکن آصف علی زرداری صاحب کی قیادت میں، پیپلز پارٹی کی حکومت میں یہ ممکن ہوا اس وقت جب سندھ میں پیپلز پارٹی تھی، پنجاب میں PMLN تھی، KPK کے اندر عوامی نیشنل پارٹی تھی، اور بلوچستان میں بھی اسی طرح کی ایک مخلوط حکومت تھی۔ ان تمام مختلف جماعتوں کی حکومتوں کو ایک پیج پہ لائے اور NFC انہوں نے ممکن بنایا۔ یہ دو بڑے کارنامے تھے جس میں ریسورسز کی ڈسٹریبیوشن تھی اور صوبوں کے اختیارات کی بات تھی، اور اپنے اختیارات انہوں نے تفویض کیے، پارلیمنٹ کو دیے اور صوبوں کو جو ہے منتقل کر دیے۔ تو یہ بہت بڑے کارنامے ہیں آصف علی زرداری صاحب کے، اور اس کے ساتھ ساتھ ایک بڑا کام یہ ہے کہ انہوں نے پیپلز پارٹی کو یونائٹ رکھا، بہت ساری سازشوں کے باوجود، بہت ساری مشکلات کے باوجود، بہت سارے چیلنجز کے باوجود۔ میں سمجھتا ہوں کہ آج آصف علی زرداری صاحب کا جو کردار ہے پاکستان کی سیاست کے اندر، وہ ایک تاریخی کردار ہے۔ جس طرح سے محترمہ بینظیر بھٹو نے صاحبہ نے اور پیپلز پارٹی نے ہمیشہ یہ اس طرح کی سیاست کی ہے کہ سب کو ہم ساتھ لے کر چلیں، لیکن آصف علی زرداری صاحب شاید بہت آگے گئے۔ وہ بہت ساری چیزیں درگزر کرتے ہیں، بہت ساری چیزیں برداشت کرتے ہیں، اور تمام لوگوں کو ساتھ لے کر چلنے کے لیے آؤٹ آف دا باکس چیزیں نکال لیتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ آج بھی اگر ملک کو بہت سارے مسائل دو چار ہوتے ہیں تو نام اگر کسی کا آتا ہے کہ ان مسائل سے، مشکلات سے ملک کو کون نکال سکتا ہے، تو وہ کہتے ہیں آصف علی زرداری صاحب ہی نکال سکتے ہیں، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ صلاحیت دی ہے کہ لوگوں کو ساتھ لے کر چلتے ہیں۔ اب یہ جو اس کا ایک سوال ہے، انہوں نے ہب کینال کی بات کی، ایگزیکٹلی مجھے یاد نہیں، لیکن میرا خیال ہے کہ 10-11 ارب روپے اس کی لاگت آئی اس پہ۔ لیکن اس میں جو اچھی بات ہے، ایک تو آپ کے علم میں ہے کہ ہب ڈیم سے کراچی کا جو کوٹا ہے پانی کا، وہ 100 MGD کا ہے، لیکن چونکہ وہ کینال بہت خستہ تھا، پرانا تھا، تو اس میں ہم 100 MGD پانی لے نہیں پا رہے تھے، اور مشکل سے 60-65 MGD، کبھی کبھی بہت زیادہ ہو گیا تو 70 MGD پانی کراچی لیتا تھا، لیکن ہم اپنے کوٹے بھی نہیں استعمال نہیں کر پا رہے تھے۔ ہم نے جو منصوبہ بنایا اس میں ایک تو پرانے کینال کی لیے ریہیبلیٹیشن تھی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک اضافی نیا کینال بھی بنایا جو 100 MGD پانی اٹھا سکتا ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ اگست کے مہینے میں یہ مکمل ہو جائے گا، اور اس کے بعد پرانے کینال کی ریہیبلیٹیشن کا کام شروع ہو جائے گا۔ تو یہ جب کام مکمل ہوگا تو ہب کینال کے ذریعے کراچی کو 200 MGD پانی لینے کی کیپیسٹی ہماری ہو جائے گی۔ ابھی کچھ دن پہلے بھی
यहाँ जो फेडरल मिनिस्टर है वाटर पावर के वो आए थे चीफ मिनिस्टर साहब ने, और हमने उनसे ये बात की कि जो कोटा है कराची का या सूबा सिंध का हब डैम से उसमें इजाफा किया जाए, और बलूचिस्तान की जो हुकूमत है वो भी उसके इजाफे की बात कर रही है। तो ये इजाफा इंशाअल्लाह ताला हो जाएगा, उम्मीद है, इसलिए कि बलूचिस्तान में बारिशें काफ़ी हुई हैं, तो हब डैम में जो पानी की सूरत हाल है फिल वक्त जो है वो काफ़ी बेहतर है, वहाँ से इजाफी पानी लिया जा सकता है। अगर तो हमें इजाफी पानी मिल जाता है तो यकीनी तौर पर जो 100 MGD पानी हमारा कोटा है वो हम ले लेंगे, उसमें भी अब सेन में रखेंगे तकरीबन 30-35 MGD वो पानी होगा जो हम नहीं ले रहे थे, तो इजाफी पानी आ जाएगा। लेकिन अगर इजाफा हो जाता है हमारे कोटे में तो ये पानी हम हो सकता है कि 150 MGD ले लें, या मुमकिन है अगर जितनी डिमांड है वो पूरी कर ले तो 200 MGD पानी हम ले सकते हैं। तो हर सूरत में हमें 100 MGD मिले तब भी 30-35 MGD इजाफी होगा, हमें 150 मिले तब भी कोई 80-85 MGD इजाफी होगा, और अगर हमें 200 मिल जाता है तो इसका मतलब है कि 130 या 135 MGD पानी इजाफी दे जाएगा। तो हब डैम से जो पानी आएगा उससे ख़ास तौर पे डिस्ट्रिक्ट वेस्ट और डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल के कई इलाके जो हैं उनको हम पानी देने में कामयाब हो जाएंगे, और उसका फ़ायदा दूसरे इलाकों को ये होगा कि बाकी लाइनों से जो पानी या बाकी सोर्सेज से जो पानी हम दे रहे हैं वेस्ट को या सेंट्रल को, वो पानी हम मुंतकिल कर देंगे दीगर इलाकों में। तो मजमूई तौर पर कराची को काफ़ी इसका इम्पेक्ट होगा, इसका पानी सूरत काफ़ी बेहतर हो जाएगी। देखिए तजावज़ात का एक बहुत बड़ा इशू है, और ये हर गली का मसला है, हम कोशिश करते आ रहे हैं, और ये मैं आपको बताऊँ ये मुस्तकिल मसला है, ये एक दिन हटता है दूसरे दिन फिर लग जाता है। इसमें हमेशा हमारी कोशिश होती है कि जो लोकल कम्युनिटीज़ हैं उनको हम एतमाद में लें, जो लोग रहते हैं मुख्तलिफ इलाकों में उनको एतमाद में लें, ताकि ये खुश उसलूबी से हो जाए। वरना ये तरीका किसी भी तौर पर कामयाब नहीं होगा कि हम पुलिस के ज़रिए, इदारों के ज़रिए रोज़ाना ये काम करते रहें, मुमकिन नहीं है, क्योंकि इतनी ना हमारे पास पुलिस है, ना हमारे पास जो बल्दियाती इदारे हैं उनके पास रिसोर्सेज हैं। लेकिन ये मिलजुल के हम काम कर सकेंगे, और अल्टीमेटली इसका जो बेनिफिट होगा वो शहरियों को होगा। और अभी भी आप देखें कि कुछ इकदाम किए हैं हुकूमत ने, जिसकी बिना पर कराची में जो ट्रैफिक का इशू था वो निस्बतन काफ़ी बेहतर हुआ है। लेकिन अगर हमने इसको और इन्फोर्समेंट कर ली कवानीन की, तो मैं समझता हूँ कि कराची में ट्रैफिक के हालात मज़ीद बेहतर हो जाएंगे, लोगों की आमद-ओ-रफ़्त जो आसान हो जाएगी। बिलाशुबा आपने जो सरकारी की बहुत लंबा इसका जवाब हो सकता है। ये पता नहीं, मैं समझता हूँ कि इस पर अगर मैं बात करूँगा तो पता नहीं कितने वक्त आपका ले जाऊँगा, लेकिन जो मुख्तसर वक्त में मैं बात कर सकता हूँ। देखिए, जो पहला सवाल आपने किया है इससे कोई इनकार नहीं है कि मुल्क में आज भी और आज से पहले भी आइडियल डेमोक्रेसी नहीं है। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब अक्सर एक बात करते हैं कि सियासी जमातें जो इस वक्त इस मुल्क में मौजूद हैं, हम जो स्पेस अवेलेबल है उसमें रहकर हम कोशिश करते हैं कि हम अपना जो मंशूर है, अपना जो मकासद हैं, या जमहूरियत की बहाली के लिए या इंसानी हुकूक की बहाली के लिए हम अपनी कोशिशें कर सकें। इस वक्त भी जो मुल्क के सूरत हाल पैदा अगर हुई है तो उसके पीछे आप उसको बैकग्राउंड में जाए ना, कुछ असबाब क्या हैं। ये आज की बात नहीं है, आज से ऐसी सूरत हाल पैदा नहीं हुई है। ये जनरल ज़िया-उल-हक के दौर से ख़ास तौर पे मामला ख़राब होना शुरू हुए, और फिर इस मुल्क में कोई भी ऐसा वक्त नहीं आया जब सियासी जमातों को खुलकर सांस लेने की आज़ादी मिल सकी हो। इसमें मैं सिर्फ ये नहीं कहूँगा कि सिर्फ कोई फ़ौज या इस्टेब्लिशमेंट का किरदार है, माफ़ कीजिएगा, अदलिया का बहुत बड़ा घनौना किरदार इसके अंदर है। अगर आप ये समझते हैं कि सियासी कारकुनों, सियासी जमातें बंदूकें उठाएंगे, टैंक उठाएंगे और लड़ पड़ेंगे और इस तरीके से मुल्क के अंदर जमहूरियत बेहतर हो जाएगी या जो आइडियल जमहूरियत आ जाएगी, मेरी राय में नहीं आ सकती है। मैं अल्हम्दुलिल्लाह एक सियासी वर्कर हूँ, जमहूरियत पर यकीन रखने वाला आदमी हूँ, जिस तरह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का हर कारकुन रखता है। लेकिन मैं भी ये बात समझता हूँ कि जिस किस्म की जमहूरियत की बात आप कर रहे हैं, जिस किस्म की आइडियल जमहूरियत हम सोचते हैं, वो लड़ाई झगड़े से नहीं आएगी। उसका सिर्फ एक तरीका है कि तमाम इदारे मैं कह रहा हूँ, जिसमें एग्जीक्यूटिव भी है, पार्लियामेंट भी है, मीडिया भी है, अदलिया भी है, इस्टेब्लिशमेंट भी है, सब अपने अपने दायरे में काम करें। ये नहीं हो सकता कि एक इदारा अपने दायरे में काम करे, बाकी तमाम घुसे रहे इधर उधर, नहीं होगा काम। ये तमाम इदारों को समझने की ज़रूरत है। माफ़ कीजिएगा, ज़्यादा पीछे ना जाइए, साल, 1.5 साल, 2 साल, 3 साल, 4 साल में अदालतों के फैसले तो उठाकर देखेंगे क्या हैं। क्या आप समझते हैं कि उससे जमहूरियत मजबूत हुई है? बिल्कुल मजबूत नहीं हुई। बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं, जब एक इदारा गलती करता है, कहीं ना कहीं से वो नुकसान पहुंचाने की कोशिश करता है, तो फिर कहीं और से ज़ाहिर है कि अपनी बचाव के लिए रास्ते निकाले जाते हैं। पार्लियामेंट के ऊपर अगर हमलावर होंगे अदालती फैसलों के ज़रिए, तो पार्लियामेंट भी अपनी बचाव के रास्ते निकालती है।
جب وہ راستے نکلتے ہیں تو پھر کہا جاتا ہے کہ عدالت کے اوپر جو ہے وہ پابندیاں لگائی جا رہی ہیں کچھ اور کی. بہرحال یہ بہت میں کہہ رہا ہوں بہت بڑی ڈبیٹ ہے، لیکن اس میں راستے آسانی سے نکلیں گے، طریقے سے نکلیں گے، بات چیت کے ذریعے نکلیں گے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہر ادارے کو یہ سمجھ آنا چاہیے کہ آئین کے اندر اس کا دائرہ اختیار طے کیا گیا ہے، اس سے باہر نہ نکلیں، اس کے اندر رہیں. اور جو عمران خان صاحب نے بھی طریقہ اپنا لیا تھا کہ جب تک اسٹیبلشمنٹ اس کے سر پہ ہاتھ رکھی ہوئی تھی، اس کو چلا رہی تھی، تو اس سے اچھی کوئی آرمی چیف نہیں تھا. لیکن جب وہ سر سے ہاتھ ہٹتا ہے تو پھر سب سے برے ہو جاتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان بھی جو باتیں اس وقت کر رہا ہے وہ جمہوریت کے لیے نہیں کر رہا ہے، وہ فوج کے کردار کو ختم کرنے کی بات ہی کرتا ہے. وہ کہتا ہے کہ میرے سر پہ فوج کا اس طرح سے ہاتھ کیوں نہیں ہے جو پہلے تھا. تو یہ بھی بدقسمتی ہمارے ملک کی ہے کہ سیاسی جماعتیں بھی اس طرح کی توقعات جو ہے رکھنا شروع کر دیتی ہیں. ہم تو میں سمجھتا ہوں کہ جتنی قربانیاں ہم نے دی ہیں اس ملک میں جمہوریت کی بحالی کے لیے کسی اور نے نہیں دی ہیں. ہم آج بھی سمجھتے ہیں کہ اس ملک میں حقیقی جمہوریت کو 100% جمہوریت کو اس طرح کی بات آپ کر رہے ہیں وہ ہونی چاہیے، لیکن کس انداز سے ہونی چاہیے، کس طرح سے ہم اس پہ پہنچیں گے، اس پہ ڈیبیٹ ہو سکتی ہے. آصف صاحب کے وعدے دیکھیں لیاری میں یہ تو کہہ سکتا ہوں کہ شاید بہت ساری چیزیں جو آپ چاہتے ہوں وہ نہیں ہوں گی یا لوگ چاہتے ہو نہیں ہوں گی، لیکن لیاری میں جتنا کچھ پیپلز پارٹی نے کیا ہے شاید وہ بھی میں گنوانے بیٹھوں گا تو اس کی شاید بہت لمبا وقت لگے گا. لیکن تعلیمی ادارے لیاری میں ہم نے بہت سارے بنائے ہیں، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ تعلیمی ادارے بنا دینا کافی نہیں ہے. تعلیمی اداروں کے لیے اچھا ماحول فراہم کرنا، امن و امان کی صورتحال ہونا، وہاں لائق اساتذہ اور اچھے اسٹاف جو ہے وہ فراہم کرنا، بہت ساری چیزیں اس کے اندر ہوتی ہیں جو سمجھتا ہوں کہ ابھی اس مزید ہمیں کرنے کی ضرورت ہے. لیکن یونیورسٹیز ہم نے کافی ساری فراہم کی ہے. جو بجلی کے بل کی آپ بات کر رہے ہیں دیکھیں اس پہ کئی دفعہ ڈسکشن ہوا ہے، لیکن اس میں بہت سارے مسائل آتے ہیں جو شاید ہم اس کا وے آؤٹ نہیں نکال پائے ہیں. لیکن اس میں بھی میں یہ سمجھتا ہوں کہ صرف لیاری نہیں بلکہ پورے ملک میں ہر غریب آدمی کا یہ مسئلہ ہے کہ بجلی مہنگی ہو گئی ہے اور وہ بل پے نہیں کر سکتا، اور اس کے بل پے نہ کرنے کی وجہ سے ان کو 12 گھنٹے 16 گھنٹے 18 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اس کا ہم کوشش کر رہے ہیں، سندھ حکومت نے اپنے طور پہ بھی کوشش کی ہے کہ ہم لوگوں کو سولر پینل فراہم کریں تاکہ کم از کم اپنی وہ زندگی میں کچھ تھوڑی سی آسانی لا سکیں. دیکھیں یہ میری نظر میں ممکن نہیں ہے. یہ کیوں ممکن نہیں ہے میں آپ اس کی وجہ بتاؤں. ایک تو آئین میں یہ درج ہے کہ صوبوں کو جو شیئر مل رہا ہے اس میں کمی کسی صورت نہیں ہو سکتی. اس میں اگر تبدیلی ہوگی تو وہ اضافے کے لیے ہو سکتی ہے، کمی نہیں ہو سکتی. اس میں پہلی بات یہ. دوسری بات یہ ہے میرا خیال ہے کہ شاید اس پر صوبہ سندھ نہیں کوئی ایک صوبہ بھی راضی نہیں ہو، بشمول پنجاب کے، بشمول KPK کے، بشمول بلوچستان کے. کوئی صوبہ اس بات پہ تیار نہیں ہوگا کہ جو صوبوں کا ریسورسز میں شیئر ہے اس میں کسی طرح سے کمی لائی جا سکے. جب کوئی صوبہ تیار نہیں ہوگا تو اگر صوبوں کی مرضی کے بغیر کوئی نیا NFC مسلط ہو سکتا ہے تو کیسے ہوگا مجھے سمجھ نہیں آتی بات. لیکن آئین میں جو طریقہ کار درج ہے، جو NFC کی امپلیمنٹیشن کا طریقہ کار ہے، اس میں صوبوں نے بیٹھنا ہوتا ہے، وفاقی حکومت نے بیٹھنا ہوتا ہے اور پھر اس کا کوئی راستہ نکالا جاتا ہے. اگر صوبے اس پہ تیار نہیں ہوں گے تو یہ کسی طور پہ بھی ممکن نہیں ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ لوگوں کو یہ غلط بتایا جاتا ہے کہ صوبے بہت بڑا چنک جو ہے وہ ریسورسز کا لے جاتے ہیں. خرابی صوبوں کے حصے میں نہیں ہے، خرابی وفاقی حکومت اور FBR کے کلیکشن کے نظام میں ہے. اس ملک میں آج بھی اتنی گنجائش ہے کہ FBR اگر ٹھیک طریقے سے کلیکشن کرنے جائے تو آج جتنے پیسے وہ اکٹھے کر رہا ہے اس سے 2 گنا 3 گنا زیادہ کلیکشنز ہو سکتی ہیں. اگر کلیکشنز زیادہ ہوں گی تو وفاقی حکومت کی جو یہ چیخ و پکار ہے، یا کچھ طبقات ایسے ہیں جو سمجھتے ہیں کہ صوبوں کا شیئر کم ہونا چاہیے، وہ بات بھی ختم ہو جائے گی اور اس سے بھی صوبوں کو فائدہ ہوگا کہ ان کا شیئر ان کو مزید ملنا شروع ہو جائے گا. تو اصل میں جو خرابی کی جڑ ہے اس جڑ کی طرف یہ جاتے نہیں ہیں. FBR کی جو کوتاہیاں ہیں اس کی طرف یہ جاتے نہیں ہیں. ٹیکسیشن کا جو نظام ہے یا ٹیکس کلیکشن کا جو نظام ہے اس طرف یہ جاتے نہیں ہیں. آسان طریقہ پکڑ لیا ہے کہ جو لوگ ٹیکس دے رہے ہیں اس کے اوپر مزید ٹیکسز لگاتے جاؤ اور اپنا ریونیو بہتر کرتے جاؤ. یہ طریقہ کار نہیں ہے. طریقہ یہ ہے کہ جو ٹیکس نیٹ کے اندر لوگ نہیں ہیں ان سے ٹیکس لو، اور جو لوگ دے رہے ہیں ان کے اوپر ذرا ٹیکس کم کرو تاکہ آپ کے
جو ٹیکس دینے والے لوگ ہیں ان میں اضافہ ہو سکے تو دنیا میں ایک ریشو ہوتا ہے، اس ریشو سے پاکستانی بھی ٹیکس دیں تو پھر جا کے نظام ٹھیک ہوگا. باقی یہ فضول کی بات ہے کہ صوبے زیادہ پیسے لے جاتے ہیں ان سے لیں گے اور وفاق کو دیں گے، ممکن نہیں ہے. تھینک یو.